बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अली मुहम्मद। जी अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम। जी कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब बिल्कुल ठीक हैं, हम सब बहुत अच्छे हैं। और इन सब से ना, इन सब से सबसे अच्छी मैं हूँ। सही बात है, इन सब में सबसे अच्छी मैं हूँ, है ना बता सकते, है ना? मैं अच्छी हूँ ना, मैं अच्छी हूँ, मैं बहुत अच्छी हूँ। सही बात है। जी कैसे हैं आप सब? ठीक होंगे। मैं काम कर रही हूँ, कोई इस वक्त है कोई 8:30 बजे का टाइम आता करे हो। काम सारे काम खोले हुए हैं, अजान हो रही है, बात करती हूँ। जी तो काम मैं कर चुकी हूँ, कोई 9 बजे का टाइम हो गया, 9:30 बजे का हो रहा है। बच्चों को नहला दिया हुआ है। काम बहुत ज़्यादा था आज, बहुत ज़्यादा, इतने ढेर सारे मैंने बर्तन धोए हैं सारे निकाल के। और अल्लाह का शुक्र है सारे वो बर्तन धुल गए हैं। ये वाला कमरा भी सारा ना हो गया सेट, साफ़ हो गया, सफाई भी हो गया। देखें मैं दिखाती हूँ, ये देखें सारी ना हो गया, फर्श अभी गीला है। अभी अभी ना मैं करके फ्री हुई हूँ, बैठी थी, सांस लिया, पानी पीने लगी हूँ, फिर मैंने फ्रेश होना है, हांडी भूनने लगी हूँ। आलू अंडे बना रही हूँ, जल्दी से आलू भून लूँ, फिर अंडे डालेंगे तो खाना भी तैयार हो जाएगा। बच्चों को बाहर लेके जाना था, लेकिन अभी मैं बहुत शदीद थक गई हूँ, बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ। और लेकिन काम हो गया। अब आप ये सोच रहे हो कि मैंने इतनी देर से काम क्यों किया, जो फर्श वगैरह क्यों धोए हैं। काम मैंने कुछ 4 बजे का शुरू किया हुआ, ठीक है। काम तो मैंने दोपहर को 2 बजे का शुरू किया हुआ था, ठीक है, लेकिन फिर बच्चों के साथ नहीं करने हुआ, और साथ साथ बारिश भी थी, और बच्चे भी तंग कर रहे थे, उन्हें भी देख रही थी। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। फिर पहले ये वाला कमरा साफ़ किया, कपड़े वगैरह सारे समेटे हैं। और ये देख रहे हैं ना, ये देखें, सबसे पहले ये देखें जी, मैं कहोगे तुसी उत्ते बर्तन सजा के रखे हुए ने, क्योंकि इनको पैक करना है बर्तनों को ना। ये देखें, ये सारे मैंने धोए हैं बर्तन, ये अल्हम्दुलिल्लाह धुल चुके हैं। और फिर मैंने 4 बजे पे लगा दी। उधर तो मैंने चादर बिछाई है, उसके ऊपर रखे थे। ये कुछ तो मैं बाहर से उठा के फिर अंदर वाले 4 पे रखे हैं, फिर और जगह नहीं थी, फिर यहाँ पे रखे हैं। ये देखियाँ रखी हैं, ठीक है। वो बच्चों की बोतलें मैंने ऊपर उठा के रखी हैं बॉटल से। और कपड़े सारे हो गए हैं, यहाँ से समेट लिए। ये जो लटके हुए हैं, इन्होंने लटकियाँ रहने दो, कोई गल ना करे उससे। ये तो वो इस्त्री करने वाले भी रखे हुए हैं, ये धोने वाले हैं कुछ रस्सी पे। पर बारिश हो रही थी ना, फिर मैंने इधर ही रख दिए। इनके बाबा जान का इस्त्री करने वाले हैं। और फिर ये खलार तो ऐसे कैसा, ये इसने ऐसे ही रहना है, क्योंकि जगह जो नहीं है। और कम बर्तन तो हो गए, सारे साफ़ हो गए हैं, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। आधा काम ना मेरा कंप्लीट हो गया, अल्लाह का शुक्र है। तो बाकी अब मैं वो खाना देख लूँ, फिर मैं आपसे मिलती हूँ, ठीक है। और आप बोलेंगे इतनी देर से आपने व्लॉग शुरू किया, मैं क्या करती। पहले मैं बनाने लगी थी, व्लॉग शुरू करने लगी थी, फिर मैंने कहा कि नहीं, पहले ना मैं बर्तन धो लूँ, काम कर लूँ। काम करने बैठ जाओ ना, फिर दिल होता है काम करके ही उठूँ सारा। तो अल्लाह का शुक्र है सारा काम किया। फिर एंड पे जो बर्तन रह गए थे वो मेरी भाभी ने कंप्लीट करवाए हैं, अल्लाह का शुक्र। वो साथ साथ लगाती गई हैं, मैं धोती गई, वो 4 पे लगाती गई। फिर एंड पे वो कहती हैं आप उठ जाएँ, मैं धो लेती हूँ, आप आंटी को देखती हैं। फिर मैंने साथ खाना रखा, साथ फर्श धोया, आप लोगों से वीडियो शुरू की, फिर अजान शुरू हो गई थी। फिर थोड़ी देर बैठ के फिर उसके बाद मैंने सफाइयाँ शुरू की हैं। अब मैं जल्दी से कर लूँ खाने का, फिर आपसे मिलते हैं, ठीक है। सुबह सुबह का टाइम है, रात को काम वगैरह कंप्लीट करके खाना खा के ना इतनी शदीद थकन थी तो हम लोग सो गए। अभी फिर नाश्ता मैं बनाने लगी हूँ। पराठे, इन दिनों में पराठे चल रहे हैं। कल पराठा बनाया था, आज भी बच्चों ने कहा पराठे खाने हैं। ये मैंने पेड़े बना के रखे हुए हैं, ठीक है। और ये मैंने बेल चुकी हूँ। बेला क्या है, मैंने हाथ के से ना इसे प्रेस किया, और इतनी अच्छी रोटी हो गई है। अब इसको मैं तवे पे डालूँगी, और चूल्हा तो जलाएँ। तो मैं रोटी डाल लूँ, फिर मैं आपको साथ साथ दिखाती हूँ, ठीक है। ये पराठा मैं ऊपर डाल चुकी हूँ, सही है। यहाँ पे बन रहे हैं अंडे, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र है। और बच्चे इतने ज़्यादा खुश हैं, ये देखें, बच्चे इस कदर खुश हैं। बच्चों को मैंने अपने पास ही ना बिठाया हुआ है,
کے پراٹھے کھا رہے ہیں آج. السلام علیکم فدا صاحب. کیا کھا رہے ہیں؟ فدا صاحب کو میں نے پاس کھڑا کیا, میں نے بولے آپ نا انڈے بنائیں اور میں پراٹھے بناتی ہوں. گیس کا بھی تھوڑا نا مسئلہ. الحمد للہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ سب کے کھانوں میں بھی برکتیں ڈالے, اللہ پاک ہمارے کھانوں میں بھی برکتیں ڈالے, اللہ پاک سب کو کھلا رزق عطا کرے. آمین ثم آمین. بس پاکستان زندہ باد ہو رہا جی. اللہ ہے ماشاء اللہ. بس بچے خوش ہو رہے ہیں. میں تو سالن کے ساتھ پراٹھا دوں گی, ردا نے بھی انڈا نہیں کھانا تو ردا کہہ رہی مجھے تھوڑا سا سالن دے دو, سالن کے ساتھ کھائیں گے. ساتھ چائے, کیا ہی بات ہے جی, بچپن کی یادیں تازہ ہو گئی ہیں. انڈا پراٹھا چائے اچار, ٹھیک ہے, بڑے شوق سے بچپن میں کھایا جاتا تھا تب تک جب تک ہماری امی تھیں. تو باقی اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے, ان کی اگلی منزلوں کو آسان کریں. میں بچوں کو دیکھ لوں پھر میں آپ سے ملتی ہوں. اور پراٹھا چاہیے آپ لوگوں کو؟ وہ مانی جان کو دیں ناشتہ, ٹھیک ہے, میں پلیٹ دیتی ہوں, مانی جان کو رکھ کے دیں. اور بناؤں, اور بناؤں؟ مزہ آیا نانو, مزہ آیا؟ آپ بتائیں, مزہ آیا؟ صحیح بھائی, ابھی آپ کو بھی مزہ آیا جناب, ابھی آپ سے پہلے پوچھ لیا تھا. مزہ آیا میڈم؟ اوکے جی. نا ہبی کو بھی مزہ آیا. بچوں کو نا ادھر ہی میں نے بٹھا لیا تو بس کھا رہے ہیں. ناشتہ میں کرنے لگی ہوں, آپ نے لیے بنا چکے ہیں. بچے کیا کہتے ہیں ناشتہ کر چکے ہیں, اٹھ چکے ہیں. اور فدا صاحب بتائیں جی. ہاں جی ناشتہ کر کے بتاتی ہیں جیسا. اور چلیں جی پھر چیک کر کے بتائیں. میں بھی اتنی دیر میں نا میں بھی چیک کروں. ادھر میں بیٹا یہ برتن اٹھائیں اور لے جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدا صاحب بتائیں. چل چومے میرا ہاتھ. مزیدار, صحیح بات ہے. میں کھانا کھا لوں نا, ناشتہ کر لوں, پھر میں آپ سے بات کرتی ہوں. صحیح ہے جی. تو ناشتہ وغیرہ کر چکے ہیں. ان سب کو بہت مزہ آیا پراٹھے کھانے کا. کل سے ہمارے گھر نا پراٹھے بن رہے ہیں. اور صبح بھی حسین صاحب نے تو کہہ بھی دیا کہ آلو والے پراٹھے اب ہم نے کل کھانے ہیں, تو اب دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, کل کی تیاری بھی پہلے ہی انہوں نے مجھے سنا دیا. اور کام وغیرہ تو رات کو میں کر چکی تھی. باقی یہ جو کپڑے پڑے ہوئے ہیں دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھ رہے ہیں, یہ جو کپڑے ہیں نا رات کو پھر سے دھوئے ہیں. تو یہ تھوڑے بہت تو رہتے ہیں. اب اتنا سارا تو میں نہیں سمیٹوں گی کیونکہ یہ تھوڑے بہت رہتے ہیں. ہاں سمیٹ کے الماری میں رکھ دوں گی. رات کو تو بالکل کلین تھا. اور یہ بھی میں نے دکھایا تھا, دیکھ رہے ہیں برتن وغیرہ. اور کچھ برتن ابھی کچن میں ہے. فدا صاحب سے کہہ رہی ہوں کہ مجھے کاٹن لا دیں اور پھر میں ان کی پیکنگ کر دوں. اور لا دیں گے, لا دیں گے کاٹن لا دیں پلیز. تو پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں آگے. آگے آپ کو بتائیں گے. وائٹ واش کروانا ہے, وائٹ واش کروانا ہے کہ کیا کرنا ہے. جو برتن تو میں ایک سائڈ پہ کروں نا, برتن تو اس لیے پہلے نکال لیے ہیں کہ ٹوٹ نہ جائیں افراتفری میں. تو اب دیکھتے ہیں وائٹ واش کرواتے ہیں کہ کیا کرواتے ہیں. صحیح ہے. اور ولاگ تو چھوٹا سا ہی تھا. کل میں نے سارا دن نہیں میں نے وہ ولاگ بنایا. رات کو میں نے شروع کیا, وہ بھی میں کمپلیٹ نہیں کر سکی کیونکہ اتنی سخت مجھے تھکاوٹ ہو گئی تھی. بس کھانا کھایا اور میں سو گئی ہوں. حبیلی کو سلایا اور میں بھی سو گئی. اور پھر ابھی اٹھی ہوں, صبح ناشتہ وغیرہ انہیں کروایا. اور اس کے بعد ابھی آپ کے پاس ساتھ باتیں کر رہے ہیں. اللہ خیر خیر کرے. تو بلاگ بس یہ چھوٹا سا ہی ہے, کوئی خاص روٹین نہیں شیئر کی. بس اپنی آپ ہی کو دعاؤں میں یاد رکھیں. یہی سمجھے اس وقت مجھے آپ لوگوں کی دعاؤں کی اشد ضرورت ہے. صحیح ہے, شدید ترین ضرورت ہے مجھے آپ لوگوں کی دعاؤں کی. اور میں آپ سب کے لیے دعا کرتی ہوں. میں سب کے لیے دعا کرتی ہوں, صرف آپ لوگوں کے لیے نہیں, باقی سب کے لیے بھی. میں کہتی ہوں کہ جتنے بھی میرے دیکھنے والے, جو نہیں بھی دیکھ رہے اور جہاں جہاں ہیں, اللہ پاک آپ سب کی خیر کرے. اللہ پاک ہماری بھی خیر کرے. آمین ثم آمین. تو ساری پریشانیاں اللہ پاک ہماری ختم کر دیں. اگر آپ لوگوں کو بھی کوئی مسئلہ پریشانی ہے تو اللہ پاک آپ کی بھی ختم کریں. آمین ثم آمین. تو فدا صاحب آپ
بتائیں جی. ہاں جی اللہ خیر کرے جی. یہ آپ دیکھ رہی ہیں ادھر جہاں بارشیں ہو رہی ہیں وہاں پہ تو ان کے لیے خصوصی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے. بالکل اللہ ان پاک ان سے کی بھی خیر کرے. ہمدردی کی بھی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو مولا کا بھی یہ فرمان ہے کہ کسی کے لیے دل سے دعا مانگ کے دیکھیں آپ کو اپنے لیے کچھ مانگنے کی وہ بھی ضرورت نہیں نہیں کریں. پڑے گی. ٹھیک ہے. بالکل بے شک. تو ان کے لیے خصوصی دعائیں کریں گی. اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین. سب میں اسلام اور زدگان یہ والوں کی جو مصیبتیں اللہ پاک آفت آئی ختم کریں. ہوئی ہے ان پہ جو مصیبتیں بالکل. ہیں مشکلیں ان سے ان کو نجات دلائیں. آمین ثم ٹھیک ہے. ہمیں ہم لوگوں کے لیے نصیحت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نا سیلاب زلزلہ اور کوئی ایسی آسمانی ابھی جو نکلے. آتی ہے آزمائش آتی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور جن علاقوں میں آئی ہے تو ان لوگوں کے لیے تو بڑی زیادہ آزمائش ہے. ہم مصیبت نہیں کہہ سکتے کیا یہ تو اللہ ہی جانتا ہے مصیبت ہے یا آزمائش ہے. لیکن دوسرے لوگوں کے لیے نصیحت ہے اللہ پریشانی تو چلی پاک. ہے. جی پریشانی تو ہے. تو باقی لیکن یہ ہے کہ آپ اگر پریشانی میں ان کا ساتھ دیتے ہیں جس طرح بھی ہو سکتے جی مالی طور پہ کریں یا کچھ ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بلاؤں سے پریشانیوں سے محفوظ رکھیں گے. بالکل. ٹھیک ہے. تو ان کے لیے خصوصی دعائیں بھی کریں. تو جو ان کے کوئی عزیز آگے پیچھے ایسی مصیبت میں وہ ظاہری گال ہے وہ بھی ان کی ہیلپ کر رہے ہوں گے. ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ ہیلپ کرے. جی چلیں ٹھیک ہے صحیح جی. ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم ٹھیک ہے. آمین. آمین. یہ مانے گا. جی چلیں جی ٹھیک ہے. آپ کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے. بلاگ چھوٹا سا ہی تھا اور کچھ خاص تو نہیں ہے لیکن پھر بھی میں نے وہ بنا دیا اپلوڈ میں کر دوں گی. ٹھیک ہے پھر اوکے اللہ حافظ. فی امان اللہ. اللہ حافظ.